تو میلا لے گیا واہ بے شک بلکہ اس نے ناطے پاک مصطفیٰ سب کے حصے کا اکیلا لے گیا محترم بڑے ہی خوبصورت لب و لہجے میں جناب احمد رضا ماہی کلکتوی نے نعتیہ کلام کیا شان آپ کی سماعتوں کے خوبصورت دسترخوان پر قرینے سے پیش کیا. بڑا اچھا ماحول ہے, بڑی اچھی سماعت ہے, بڑی محبتوں سے آپ سماعت کر رہے ہیں. دوستان محترم آپ دیکھ رہے ہیں منبر نور پر آل نبی, اولاد علی, اولاد غوث اعظم, اولاد شہباز محمد, شہزادہ شہباز خطابت حضرت علامہ سید الشاہ سید محمود جامع شہبازی صاحب قبلہ جلوہ بار ہیں, آپ ان کا دیدار کر رہے ہیں. دوستان محترم انہیں کی دعائیں اور ان کے گھر کا ہی صدقہ ہے جو آج اسٹیج پر ہیں. ذکر نبی جو کرتے ہیں ذکر خدا کے ساتھ, ذکر نبی جو کرتے ہیں ذکر خدا کے ساتھ, محشر میں وہ رہیں گے میرے مصطفیٰ کے ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ذکر نبی جو کرتے ہیں ذکر خدا کے ساتھ, محشر میں وہ رہیں گے میرے مصطفیٰ کے ساتھ. پلٹا تو مسکرا کے یہ سرکار نے کہا سورج کی روشنی ہے علی, سورج کی روشنی ہے علی مرتضیٰ کے ساتھ. ذرا علی کے نام پر کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ. یا علی یا علی یا علی یا علی. بس ایک علی کو جو چھوڑا تو یہ ہوا نقصان. شاید کہتا ہے کہ بس ایک علی کو جو چھوڑا تو یہ ہوا نقصان, گلی گلی میں ہزاروں سے بھیک مانگتے ہیں. بس ایک علی کو جو چھوڑا تو یہ ہوا نقصان, گلی گلی میں ہزاروں سے بھیک مانگتے ہیں. ارے اسی کو ملتا ہے, اسی کو ملتا ہے سیدہ کے دلاروں سے, اسی کو ملتا ہے اللہ کے خزانوں سے جو سیدہ کے دلاروں سے بھیک مانگتے ہیں. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بھیک مانگتے ہیں, میں نے معمولی نام نہیں لیا ہے, مخدومہ کائنات کا نام لیا ہے, حضرت سیدہ خاتون جنت فاطمہ الزہرا کا نام لیا ہے, اس عظیم الشان ذات کا نام لیا ہے جن کے دربار کا یہ عالم ہے کہ ملک الموت بھی آتے ہیں تو بغیر اجازت طلبی کے اندر نہیں جاتے. بے شک بے شک. شاہی کی جب نظر اس واقعات پر پڑی تو تصورات میں وہ ملک الموت سے پوچھتے ہیں کہ کس واسطے دروازہ زہرا پہ کھڑے ہو. علماء اکرام کی دعائیں چاہوں گا کہ کس واسطے دروازہ زہرا پہ کھڑے ہو. ارے تم کو تو اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی, بولے ملک الموت قدم کیسے بڑھاؤں. ارے کوشش تو بہت کرتا ہوں, ہمت نہیں ہوتی. سبحان اللہ ہے سبحان اللہ. جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے, علی کا صدقہ آ رہا ہے, جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے, خم ہمارے سامنے قرآن کے سر ہو گئے, کاٹ کر مرحب کو بولی ذوالفقار حیدری, وزن کر کے دیکھ لو ٹکڑے برابر ہو گئے. وزن کر کے دیکھ لو ٹکڑے برابر ہو گئے. کس واسطے دروازے زہرا پہ کھڑے ہو, تم کو تو اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی, بولے ملک الموت قدم کیسے بڑھاؤں. ارے کوشش تو بہت کرتا ہوں, ہمت نہیں ہوتی. کوشش تو بہت کرتا ہوں, ہمت نہیں ہوتی. وہ مخدومہ کائنات ہے کہ شاید کہتا ہے کہ کمن اپنی ستاروں پہ ڈال سکتا ہے, کمن اپنی ستاروں پہ ڈال سکتا ہے, نظام ارض و سما کو سنبھال سکتا ہے, اور دعائے فاطمہ زہرا نصیب ہو جس کو, دعائے فاطمہ زہرا نصیب ہو جس کو. ارے اذان دے کے وہ سورہ نکال واہ سبحان اللہ بے شک حق ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک. اذان دے کے وہ سورج نکال سکتا ہے. دوستان محترم اس مخدومہ کائنات کا شہزادہ منبر نور پر جلوہ بار ہیں, آپ ان کا دیدار کر رہے ہیں, اب قریب انہیں سماعت بھی کریں گے, ان کے پرزور خطاب کو آپ سماعت کریں گے, فیضان شہبازی سے مالا مال ہوں گے. دوستان محترم میں چاہتا ہوں وقت کو زیادہ نہ لیتے ہوئے اس کڑی کو آگے بڑھایا جائے, اور آج کے اس علمی آفتاب و مہتاب کی روشنی میں, فردوس بری کی بہاروں میں, باغ جنا کے نظاروں میں, ستاروں کے انجمن میں, کہکشاں کے جمالوں میں, آب حیات نوشی کے لیے
نور و عرفان کے مسلدھار بارش میں نہانے کے لیے ہم نعت رسول کا سہارا لیتے ہیں, اور نعت رسول کو, نعت رسول کے حسین گلدستے کو محبتوں کے گلدان میں سجا کر آپ کی سماعتوں کے پاکیزہ دسترخوان پر قرینے سے سجانے کے لیے میں ایک مقبول لہجہ, ایک منفرد لہجہ, ایک خوبصورت لہجہ, ایک معتبر اور معتدل لہجے کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. وہ معتبر لہجہ جناب اندرنی میں گلشن رسالت شاعر اسلام جناب جنید اشرف کلکتی کی شکل میں ہے. میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ آئیں, لیکن آئیے ان کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت کی گونج میں کر لیتے ہیں. بابا سے بلند نعرہ لگا لیتے ہیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, رسول اللہ, جلسہ مقدس, جلسہ دستار حلم, آل نبی, اولاد علی. شہبازی کی زبان میں میں ان سے گزارش کروں گا کہ خشک پتوں کی ہنسی اچھی نہیں لگتی ہے, خشک پتوں کی ہنسی اچھی نہیں لگتی ہے, دھوپ میں بوند جھڑی اچھی نہیں لگتی ہے, اور جھیل سے آب ملی ہے تو اٹھا لہریں بھی, سوکھی سوکھی یہ ندی اچھی نہیں لگتی ہے, اور پیاسے رحمت سہی شبیر کا خیمہ تو لگے, پیاسے رحمت سہی شبیر کا خیمہ تو رہے, گھر میں یہ تشنہ لبی اچھی نہیں لگتی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک سبحان اللہ, بے شک حق ہے. ممبر رسول پر موجود شہزادہ شہبازی کی دعوت, درود پاک پڑھیے اللہ صلی اللہ سیدنا شفینا نبینا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. اپنی عادت کے مطابق سب سے پہلے حضور شہبازی خطابت کے کلام سے آغاز کرتا ہوں. اسی عادت کو برقرار رکھتے ہوئے مطلع حاضر کراؤں گا. آپ لوگ سماعتوں کے حوالے بالکل آسان لہو لہجے کا کلام حاضر کراؤں, سماعت فرمائیں. اب ارشاد ہے اللہ سے شکر. سفینہ انہی کا, سبحان اللہ, بے شک سبحان اللہ, وہاں پانی ہوگا, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سفینہ انہی کا وہاں پانی ہوگا, سفینہ انہی کا پیار ہوگا, میرے مصطفیٰ سے جنہیں پیار ہوگا, جنہیں جنہیں پیار ہے ہاتھ بولے گا یا رسول اللہ, اور مچل کر سبحان اللہ, میرے مصطفیٰ سے جنہیں پیار ہوگا, سفینہ اڑی کا پار ہوگا. اور یہ مسلم مرد جو دل عشق کے مد سے شار ہوگا, جو دل عشق کے مد سے ہوگا, جو دل عشق احمد کے سر شار ہوگا, ارے وہی باغ کے چلنا کہا
वही पाएगा
جو آل نبی کا وفادار ہوگا. جو آل نبی کون کون لوگ بتائے ہاتھ میں رہنا کہ یا رسول اللہ اور مچل کر یا رسول اللہ ایک بھی ہاتھ نہ اٹھنے والے ہاتھ میں تمام لوگ ہاتھ بنا کے یا رسول اللہ یا علی یا علی یا علی یا حسین یا حسین. جو آل نبی کا وفا دار ہوگا وہی پائے گا. جو آل نبی کا وفادار ہوگا جو آل نبی کا وفادار ہوگا. اور آخری شیخ اس کلام کا حاضر کرا قوم اللہ کے نام سے دعائیں تو حضور شہزادے شہبازے مدینے صفا زار ہوگا نہ کوئی مدینے صفا زار ہوگا نہ کوئی مدینے صفا محمد کے جیسا خریدار ہوگا کا مکتا پیارا مکتا رہے کانا مگر بخشش سے ان کے رہے کانا مگر بخشش سے ان کے چاہے مجھے سا گنہگار ہوگا سیا چاہے مجھے سا گنہگار ہوگا میرے مصطفیٰ سے جنہیں پیار ہوگا وہی با ہوگا. اور تیزی کے ساتھ دوسری نشاد کا خطاب بھی ہونے والے پاک پیدا ہم سے اللہ سے نہ شکر السلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بالکل ایک متا اور ایک شیر جن کا عرس ہے جس کی شادی اس کا سہرا بھی ہونا چاہیے ہے نا. ابھی میں نے بینر میں دیکھا تو میں چاہتا ہوں اسی کلام کو چار مسلے حاضر کرنا انداز میں کیا لطف کا موسم ہے. بالکل اس فیصلے کی مناسبت سے حاضر کر رہا ہوں. کیا لطف کا موسم ہے
मोहब्बत की फजा है, मोहब्बत की फजा है। क्या लुत्फ का मौसम है, मोहब्बत की फजा है, मोहब्बत की फजा है। क्या लुत्फ फजा है, मोहब्बत की फजा है। छाई तेरे मखदूम पे रहमत की घटा है, छाई तेरे मखदूम पे रहमत की घटा है, रहमत की घटा है। ये बाबेता है, ये बारगाह नाज है, ये बारगाह नाज है, ये बाबेता है, ये बाबेता है। इस दर पे शहनशाह लिए कासा खड़ा है, कासा खड़ा है। इस दर पे शहर शाग लिए कासा खड़ा है, लिए कासा खड़ा है। क्या लुत्फ का मौसम है, मोहब्बत की फजा है, छाई तेरे मखदूम पे रहमत की घटा है।